بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تازہ تین رپورٹ کے مطابق مونسون بارشوں کا سلسلہ کراچی تا کشمیر ملک کے طول و عرض میں پھیل چکا. پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے مختلف علاقوں میں مسلادار بارشیں ہوئیں. اس دوران بعض علاقوں میں سلابی صورتحال پیدا ہو چکی. زیر سندھ اور پنجاب کے بالائی علاقوں میں مسلادار بارش وقفے وقفے سے جاری. تاہم آج شام رات اس سلسلے میں مزید شدت آئے گی، جس کی وجہ سے ملک کے بیشتر علاقوں میں اطلاع برلود رہنے اور وقفے وقفے سے بارشوں کا امکان. حالیہ بارشوں کے سپیل کی وجہ سے ملک کے زیادہ تر علاقوں سے گرمی اور حبس کا مکمل خاتمہ ہو چکا، جبکہ آج شام رات بھی خیبر پختونخوا، کشمیر جی بھی، پنجاب اور سندھ اور بلوچستان میں بھی ہلکی سی تیز بارش اور کہیں کہیں تو موسلادھار بارش کا امکان. نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خطرہ. تمام صوبوں کا تفصیل ذکر کریں تو آج شام رات پنجاب کے علاقوں مری گلیات، اٹک، چکوال، راول پنڈی، جیلم، منڈی، بہاؤدین، گجرات، حافظ آباد، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ناروال، لاہور، شیخوپورہ، قصور، سرگودا، میاں والی، خوشاب، فیصل آباد، چنیوٹ، جنگ، ڈیرہ غازی خان، بھکر، لیا، ملتان، خانے وال، کوٹدو، تونسا، راجن پور، رحیم یار خان سمیت جنوبی پنجاب میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، جبکہ سندھ میں تھرپارکر، عمرکوٹ، سانگڑ، میرپور خاص، مٹھی، ٹھٹھا، بدین، سجاول، کراچی، جامشورو، ٹنڈو، محمد خان، حیدرآباد، شہید بینظیر آباد، سکھر، خیرپور، کشمور، لاڑکانہ، جیکب آباد اور دادو میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. بلوچستان میں زوب، شیرانی، موساخیل، کوہلو، لورالائی، سبی، ہرنائی، زیارت، کوئٹہ، تربت قلعہ، سیف اللہ قلعہ، عبداللہ، ڈیرہ بگٹی، جعفر آباد، نصیر آباد، کلات، خوزدار، لسبیلا، اوران، کیچ، پنجگور میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں چترال، دیر سوات، ایبٹآباد، مانسہرا، ہری پور، بنیر، مالاکنڈ، باجوڑ، مردان، سبابی، نوشہرہ، ڈیرہ اسماعیل خان، بنو، لکی مروت میں بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان.